خان بھر کی دعائیں قبول کرتی ہے. مرحبا مرحبا بھائی مرحبا. جڑے بولے انہوں سلام ہے, جڑے ہاتھ ٹوٹن گئے محتاج نہ ہو, مطمئن ہو گیا, مطمئن ہو گیا تھوڑی تائی تو مطمئن ہو گیا, اتنا یقین ہو گیا اگلی سطر تے مزید دعا مل جاسی. جہان بھر کی دعائیں قبول کرتی ہیں, لفظ تا اگلا بھی قیمتی ہے, یہ گھر میں رہ کے بھی کار رسول کرتی ہے. زندہ باد عدیل بھائی, زندگیاں ہوں جی, انہاں بزرگاں دیاں زندگیاں جی, اے جوان جوانی ہمارا. میرا مقصد پورا ہو گیا جی, 34 پڑھ کے توڑے ہاتھ ٹھرن تے پھر پیارا جی عنوان سناوا. جہان بھر کی دعائیں قبول کرتی ہیں, یہ گھر میں رہ کے بیکار رسول کرتی ہے. علی محافظ سلطان انبیاء ہے مگر علی ولی کی حفاظت بطول کرتی ہے. آو سلام ہے, سلام ہے جی, چار مصرے اور پڑھا. چلو پھر ویکنا میرے لفظ آیا نوین. کون پاک سیدہ جس کو بابا کی زیارت بھی مصلے پر ہو. جس کو بابا کی زیارت بھی مصلے پر ہو, آنکھ کھولے تو تلاوت بھی مصلے پر ہو. اور میں چہریاں دی زیارت کرنی ہے تو سکے ساتھ تک میرے نال سفر کیتے. جس کو بابا کی زیارت بھی مصلے پر ہو, آنکھ کھولے تو تلاوت بھی مصلے پر ہو. ہم تو کہتے ہیں بطول اس کو فقہ میں لوگو, جس کے بچوں کی ولادت بھی مصلے. اچھا مرحبا, میرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جائے علی سے نہ ہو پاک زہرا کا بطول رب کی طرح نہ شریک ہو جائے. ایک بہت پیاری نظم میں تھوڑی خدمت پیش کرنا چاہتا ہوں. اے پاک ممبر آئیزی دا مقام ہے, اے عزاداراں دی دعاون تیسری پشت چ مولا دا مدہ خان. ہمیشہ کوشش ہوندی ہے پاک ممبر تے ادب ہی پڑھی ہے. اجازت ہے جی پاک سین دی شان سناواں. اے وہ رتبہ فاطمہ کا ہے, وہ عظمت فاطمہ کی ہے. مرحبا مرحبا مرحبا. وہ رتبہ فاطمہ کا ہے, وہ عظمت فاطمہ کی ہے. وہ رتبہ فاطمہ کا ہے, وہ عظمت فاطمہ کی ہے. زندگیاں وہ رتبہ فاطمہ کا ہے, وہ عظمت فاطمہ کی ہے. کوشش کردہ ثانی شعر سمجھا لواں. اگر میں ثانی شعر سمجھا لیا میرے اتھے آون دا مقصد پورا ہو جاسی. ہے سطر پھر پڑھدا ثانی شعر تے پوری توجہ ہوئے. وہ رتبہ فاطمہ کا ہے, وہ عظمت فاطمہ کی ہے. وہ رتبہ فاطمہ کا ہے, وہ عظمت فاطمہ کی ہے. جہاں سارا خدا کا ہے, حکومت فاطمہ. شاباش شاباش, اٹھو ہاتھ کہنے محتاج نہ ہو. سلام ہے تو ذاکر مقرر مالک, تھوڑی زندگی دراز فرماوے. نہ میں محنت بدانا, گرمی ضرور ہے لیکن اے چنے عزادار تشریف فرمائے. چلو جی محنت اور بداوی ہے تاکہ نعرے دی آواز بلند ہو جاوے.
ٹھیک ہے جی. امت فاطمہ کی ہے جہاں سارا خدا کا ہے. حکومت فاطمہ کی ہے. میں ایک تحفہ بھیج رہا ہوں, تحفہ وصول کرنے زمانہ پہ کے کوریا کو بلا پھیرتا ہے خود کارے. زمانہ پہ کے کوریا کو بلا پھیرتا ہے خود کارے, مگر کوریا پر تلاوت فاطمہ. جی وہ زندگیاں تسا کمال سنیا جی. جڑے ہاتھ ٹٹن کہندے محتاج نہ ہون, تسا میری اوقات میری حیثیت تو ود کے سونا سنیا. لیکن اگلا شعر میرا دل کر رہا ہے میں تھوڑا رک کے پڑھا, تھوڑا سمجھا کے پڑھا. میں ایک لائن پڑھن لگا اور لائن پڑھ کے میں رکن لگا اور رک کے میں ویکھنا چاہنا بھائی عزادار عنوان تک پہنچ دین یا نہیں. ٹھیک ہے جی. نہ بھی پہنچے میں بعد ہی شعر مکمل کر دے سا. میں کائنات دی قیمت دی ستر توڑے والے کر رہی ہوں. نبی بھی ہے علی بھی ہے سخی حسنین بھی لیکن اٹھو ہاتھ ویکھ رہے ہیں بھائی, اٹھو ہاتھ ویکھ رہے ہیں. سلام ہے سلام ہے سلام ہے. نبی بھی ہے علی بھی ہے سخی حسنین بھی لیکن تسا کمال کر دیتا, تسا کمال کر دیتا. عصمت فاطمہ کی ہے, حکومت فاطمہ کی ہے, تلاوت فاطمہ کی ہے. جڑے پہنچ گئے نا بلند کر دیتے, جڑے نہیں پہنچے نا نال شامل کرنے لگا. نبی بھی ہے علی بھی ہے سخی حسنین بھی لیکن کسا کے بالم میں دیکھو صدارت فاطمہ. شاباش سارے مل کے جرات نال زندگیاں سب تو چھوٹا ذاکر ہاں سادات دا نوکر ہاں. پاک ممبر تے کھڑا ایک گل ہوندی ہے جو اے شعر ہے اس دا لطف پورا سال راسی. میں سب تو چھوٹا ذاکر ہاں میرا دل آ دے جڑا شعر میں پڑھن لگا پورا سال نہیں اگر توجہ ہی اس دا سرور پوری زندگی راسی جی. اور ٹھڈی عوامہ دے جھونکے آئے نا. اچھا پورا سال نہیں پوری زندگی راسی جی جی. اور مکمل شعر میں بعد ہی پرسان پہلے تو آجا تے اپنا عقیدہ پڑھ لگا اور عقیدے دی لائن تے داد دیو نہ دیو تہاڈی مرضی. اگر عقیدہ میرے نال میچ کرے فقط اچھا کے تائید کر دیوے میں تہاڈا تے اپنا عقیدہ پیش کر رہی ہاں. زمین آسمان میں جو بھی ایسا بے کچھ محمد کا تائید دا شکریہ, تائید دا شکریہ جی. مقصود بھائی زندگیاں زمین و آسمان میں جو بھی ہے سب کچھ محمد کا جی. اس تو کوئی انکار کر سکتے جی. اس بادشاہ دی نالین دے صدقے پوری کائنات بڑی انج گل ہے. میں جلی آکھیا اس شعر دا سرور پوری زندگی راسی. عظمت فاطمہ کی ہے, حکومت فاطمہ کی ہے, تلاوت فاطمہ کی ہے, صدارت فاطمہ کی ہے. میں شعر توڑے والے کر رہی ہوں. زمین سما میں جو بھی ایسا بے کچھ محمد کا تو پھر کیا پوچھتے ہو کیا وراثت فاطمہ. شاباش زندہ باد. سارے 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 اونچا نعرہ ہے داری.
کمال ہے ذاکری اور شاعری اصول ہے. عدیل بھائی ذاکر ایک شعر پڑھے نا, دوسرا تاں پڑھ دے جو پہلے نالو وزن اچ بلند ہوئے. انجے گلے میں ترائے اشعار پڑھیں تو سا اتنی دعا فرمائی, آنکھو تمزل ہور ودھاما. اجازت ہے بداوی منزل, لیکن اگلا شعر میں تاں پڑھ دا تو سا سارے میرا ساتھ دیو تاں. ساتھ ہے میرے نال, ساتھ ہے میرے نال, چلو تہاڈا ساتھ میرے نال ہوئے. میں تہاڈی طرفوں اپنی طرفوں پوری دنیا نو پیغام دے رہی ہاں, نبی کی ایک کے بدلے بنا لے لاکھ تو دکھ تے. میں تہاڈا ساتھ منگے نا, میں تہاڈا بھائی شکریہ شکریہ شکریہ, میں تہاڈا ساتھ منگے. نبی کی ایک کے بدلے بنا لے لاکھ تو دختر, میں اس گل تے تہاڈا ساتھ منگے. چلو انہاں لفظاں دا لطف لو تے شعر مکمل کراں. نبی کی ایک کے بدلے بنا لے لاکھ تو دختر, مگر یاد رکھ عظمت فاطمہ کی ہے, حکومت فاطمہ کی ہے, تلاوت فاطمہ کی ہے, صدارت فاطمہ کی ہے, وراثت فاطمہ کی ہے. میں تسا سارے اندر ساتھ منگے, تہاڈا ساتھ میرے نال ہوئے. میں تہاڈی طرفوں اپنی طرفوں پوری دنیا نو پیغام دے رہی ہاں, نبی کی ایک کے بدلے بنا لے لاکھ تو دکھ تر, مگر تطہیر کہتے زندہ باد زندہ باد. سلام ہے سلام ہے. مرحبا جی مرحبا جی. راضی راضی.